अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अमीर अब्बास। अलेक्जेंडर हैमिल्टन का शुमार अमेरिका के बानियों में यानी जो फाउंडिंग फादर्स हैं अमेरिका के, उनमें होता है। उन्होंने एक बार कहा था कि कानून और अदलो इंसाफ को इंसानी आज़ादी की खिदमत करनी चाहिए ना कि सियासी जोड़ तोड़ की खिदमत। अगर आज़ादी की रूह बरकरार ना रहे तो कानून की हैसियत क्या रह जाएगी। अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं का कहना है कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ तमाम मुकदमात झूठ पर मबनी है और जजेस का गायब होना इसका वाज़ेह सबूत है। अगर मुकदमात में इमरान खान के खिलाफ मामूली सबूत भी होते तो जजेस को स्ट्रेचर पर भी अदालत में पेश किया जाता। बैरिस्टर सैफ का इस हवाले से दावा है कि इमरान खान के केसेस में कभी जज का और कभी वकील का गायब होना जाली मुकदमात को तूल देने की एक चाल है। अगर अदालतें इंसाफ फराहम नहीं करती तो सड़कों पर आना शहरियों का हक है। उन्होंने ये भी कहा कि इस बार एहतजाजी तहरीक को संभालना जाली हुकूमत के बस से बाहर होगा। अवाम पूरी तैयारी के साथ सड़कों पर निकलेंगे और जाली हुकूमत की हर फसाई कार्रवाई का मुंह तोड़ जवाब देंगे। इमरान खान के खिलाफ केसेस में इल्तवा के हवाले से उनकी हमशीरा अलीमा खान का कहना है कि जज साहब मजबूर हैं, हमें समझ आ रही है, उन पर बहुत प्रेशर है। उन्होंने ये भी कहा कि ये हुकूमत अब एहतजाजी तहरीक रोक नहीं सकती, हम पर तमाम दरवाजे बंद कर दिए गए। दूसरी जानिब सियासी, समाजी और कारोबारी तबकात नून लीग की वफाकी हुकूमत का नया बजट मुस्तरद करते हुए उसकी जालिमाना मुआशी पॉलिसी पर शदीद तनकीद कर रहे हैं। खुद नून लीग के सीनियर रहनुमा और वफाकी वजीर ख्वाजा आसिफ ने स्पीकर, डेप्यूटी स्पीकर, चेयरमैन सेनेट, डेप्यूटी चेयरमैन सेनेट की तनख्वाहों और माली मरात में बेताशा इजाफा माली फहाशी करार दे दिया है। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और कानूनदान भी जनाब नईम हैदर पंजोता साहब। बहुत बहुत शुक्रिया पंजोता साहब आपके वक्त का। सबसे पहले फरमाइएगा कि आज से आपकी तहरीक खैबर पख्तूनख्वा में शुरू हो चुकी है और आज पेशावर में रैली निकाली गई, आपकी मुकामी क़यादत उसमें शरीक थी। क्या अब ये सिलसिला आगे बढ़ेगा, बाकी सूबों तक जाएगा, या ये सिर्फ यूं ही चाय की प्याली में तूफान होगा? बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश आपने मौका दिया जी। जी बिल्कुल, आज रैली निकली है और इससे पीछे भी गुज़श्ता दिनों में रैली निकली है और बाकायदा तौर पर तहरीक का आगाज हो चुका है। और जो खान साहब की रिहाई है, रूल ऑफ लॉ है, पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत है, पाकिस्तान के अंदर बुनियादी हकूक जो सलब किए गए हैं, ये तमाम तर जो मसाइल हैं इनके हल के लिए हम निकले हैं। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान एक खुद मुख्तार मुल्क है और फैसले हम करें। पाकिस्तान की सालमियत पर, खुद मुख्तारी के ऊपर कोई समझौता नहीं है। आज इमरान खान भी इसी वजह से जेल में। हम बिल्कुल तहरीक का आगाज, रैलियां जो हैं वो शुरू हो गई हैं, मोमेंटम बन रहा है और जो खान साहब ने स्ट्रेटजी दी है उसके मुताबिक इंशाल्लाह ताला आगे बढ़ेंगे। अगर खान साहब से मुलाकातें ये बंद करते हैं, जो कि हमें नज़र ये आ रहा है कि जैसे समातें मुलतवी की कि खान साहब तक रसाई कम हो या खान साहब की तरफ से जो मैसेज है वो ना आ पाए, उन तक मालूमात कम हो, तो ये एक सेट पैटर्न है। लेकिन हमारे पास शेड्यूल जो है एहतजाज का, खान साहब के साथ जो मुशावरत थी उसमें उन्होंने बताया था, वो आ चुका है और उस पर ऐलान जो है वो वाज़ेह तौर पर खान साहब ने खुद ही करना है कि किस टाइम वो हमने करना है। लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ केपी की हद तक नहीं, ये पूरे पाकिस्तान के अंदर जो है आप देखेंगे कि एक जो पावर है, जो एक स्ट्रीट मूवमेंट है, जो सड़कों पर आवाम का निकलना है, वो आपको नजर आएगा। और जब तक हमारे मुतालबात पूरे नहीं होते, कानून की बालादस्ती नहीं हो जाती, तब तक हम फिर वापस लौटने वाले नहीं हैं। ये बड़ा क्लियर मौक़िफ़ है जी। और जो फस्तायत कि ये फस्तायत की गई है पिछले चंद सालों के अंदर और ये फस्ताई हुकूमत है, हम बिल्कुल इसका मुंह तोड़ जवाब देंगे और इनकी जो है वो जड़ें इंशाल्लाह ताला हिला देंगे और इंशाल्लाह ताला इक़्तिदार अवाम का होगा, अवाम की राय का होगा, अवाम की राय का एहतराम होगा। अभी बजट ही देख लें जिस तरह से इन्होंने उसके अंदर तमाम तर चीजें शामिल की हैं, पाकिस्तान की अवाम के लिए क्या किया है। तो ये वाहिद तहरीक इंसाफ जमात बजट की तरफ मैं आता हूँ। ये फरमाएं कि अलीमा खान साहबा खुद कह चुकी हैं हाई कोर्ट के बाहर गुफ्तगू करते हुए कि इमरान खान साहब की रिहाई फ़ौरन नज़र नहीं आती है। इमरान खान और बुशरा बीबी के केसेस में जो गैर ज़रूरी इल्तवा नज़र आ रहा है उस पर पीटीआई में इस वक्त शदीद बेचैनी भी है, लेकिन ये वाज़ेह नहीं है कि पार्टी इस रुकावट को अबूर कैसे करेगी। देखें, इमरान खान साहब की रिहाई जो है वो बिल्कुल, अब अदालतें जिस तरह से 26वीं तरमीम की गई या जैसे अदालतों को कंट्रोल किया जा रहा है कि एक जज अपनी मर्जी से केस भी नहीं लगा सकता और अगर लगा ले तो उसे कहा जाता है कि आप छुट्टी पर चले जाएं। आज आसिफ साहब अदालत के अंदर मौजूद थे, कल वो बीमार हो गए क्योंकि अलकादर ट्रस्ट केस था। तो ये
ایک پیٹرن پہلے بھی جو سیٹ پیٹرن کیا گیا اسی کے اوپر عمل پیرا کرتے ہوئے یہ کرتے آئے ہیں اور کر رہے ہیں. اس سے پہلے آپ نے دیکھا کہ مختلف کیسز میں کبھی وکیل نہیں ہے, کبھی سرکار نے وکیل اپوائنٹ کرنا ہے, اور اس میں بھی یہی, کبھی جج صاحب اویلیبل نہیں ہے. تو یہ بہانے ہیں صرف اور صرف کیسز لٹکانے اور عمران خان صاحب ان کے لیے کو جیل میں رکھنے کا ایک پروسیس جو انہوں نے اڈاپٹ کیا ہوا ہے, ایک پیٹرن جو اڈاپٹ کیا ہوا ہے وہی ہے, اسی کا تسلسل ہے. عدالتوں سے اس وقت جو صورتحال ہے وہ بالکل بڑی, آپ یوں سمجھ لیں کہ ہمیں تو کوئی امید نہیں رہ چکی کہ عدالتیں اب کوئی انصاف فراہم کریں گی, کیونکہ ایک کیس میں گرفتار ہوں گے, دوسرے میں اٹھا لیا جائے گا اور عدالتیں چپ کر کے تماشا دیکھ. تو ہمیں سڑکوں پر آنا ہے, مزاحمت کرنی ہے, ہم سڑکوں پر ہی نکلیں گے, یہی ہمارے پاس ایک واحد آپشن رہ گیا ہے. باقی ہم نے تمام اویل کر لی ہیں, بات چیت والا معاملہ بھی, عدالتوں والا معاملہ بھی. تو ہم بالکل اب ہمارے پاس تمام دروازے بند ہو چکے ہیں, ہم اب سڑکوں پر آئیں گے اور اپنے مطالبات منوائیں گے. 13 جون کو خیبر پختونخوا اسمبلی میں بجٹ پیش کیا جائے گا. صوبائی عمران خان صاحب نے ہدایت کی تھی کہ بجٹ ان کی مشاورت کے بغیر پاس نہیں کیا جا سکتا اور چیف منسٹر ان سے بات کریں گے. اب چیف منسٹر کی تو ان سے کوئی ملاقات ہو نہیں پا رہی ہے اور پرسوں کل بجٹ پیش کرنا ہوگا, تو اب کیا ہوگا؟ جی بالکل, خان صاحب نے میری موجودگی کے اندر جو ہے مجھے نوٹ کروایا تھا پہلی دفعہ. اس کے بعد ان کی بہنیں بھی ملی, انہوں نے بھی یہی بات کی, اور پھر علی امین صاحب ملے, انہوں نے بھی بات کی کہ خان صاحب سے مشاورت ہوگی تبھی پاس ہوگا. تو جو بجٹ ہوتا ہے وہ صوبے کی جو عوام ہوتی ہے, یا اگر وفاق کی ہے تو ڈائریکٹلی عوام سے جڑا ہوتا ہے. تو اس لیے خان صاحب سمجھتے ہیں کہ یہ پیسوں کی جو تقسیم ہے وہ, کیونکہ میں پارٹی کا سربراہ ہوں تو میرے سے مشاورت ان کا کرنا جو ہے وہ لازم ہے, تاکہ ہم عوام کے لیے جو ہے وہ بہتر سے بہتر جو ہے وہ پوری مشاورت کر کے ریلیف دے سکیں اور بہترین بجٹ ہو. تو اس کے لیے وہ سربراہ ہیں, چیف پیٹرن ہیں, اور ان سے ملاقات کرانا جو ہے وہ اس جو فارم 47 کی حکومت ہے اس کو چاہیے کہ وہ کرائیں, اور جو باقی ادارے بھی ہیں ان کو بھی رول ادا کرنا چاہیے جو جیل کو کنٹرول کر رہے ہیں, کرائیں ملاقات. اگر ملاقات نہیں کرواتے تو پھر اس پہ خان صاحب کا موقف آیا ہوا ہے, اور علی امین صاحب جو ہے وہ اس کے اوپر پھر آگے لیڈ لیں گے. جی اور وفاقی حکومت نے خیبر پختونخوا کے جو قبائلی علاقہ جات ہیں, جن کو ماضی میں قبائلی علاقہ جات فاٹا یا پاٹا کہا جاتا تھا, اب تو وہ ضم شدہ اضلاع ہیں, وہاں تیار کی جانے والی اشیاء پر 18% سیلز ٹیکس عائد کر دیا ہے. اب وہ علاقے آتے ہیں وہاں اس صوبے میں جہاں پہ آپ کی حکومت ہے, ٹیکس وفاق لگا رہا ہے, وہاں پہ غربت بھی ہے, دہشت گردی رہی ہے ایک طویل عرصے تک, وہاں ایک بے چینی ہے اس معاشرے کے اندر. اب اس کے جو ریاکشن ہے پبلک کا وہ تو پھر آپ کو بھی فیس کرنا پڑے گا نا. دیکھیں, وہ ایک بندے نے ٹویٹ کیا تھا کہ نواز شریف صاحب سے پیپلز پارٹی نے کہا, یعنی شہباز شریف صاحب سے, کہ آپ نے ہم سے مشاورت نہیں کی بجٹ, جب اس میں تمام تر چیزیں آپ نے شامل کی ہیں تو کم سے کم ہمیں آن بورڈ تو لے لیتے. تو ساتھ ہی اس نے لکھا کہ آگے سے شہباز شریف نے جواب دیا کہ مجھ سے بھی مشاورت نہیں کی گئی, بجٹ کہیں اور سے آیا ہے. تو ان کی تو اوقات ہی نہیں ہے. اگر ان کی اوقات ہوتی تو وہ اپنے وارڈوں سے ہی جیت جاتے, وہ تو اپنے وارڈ بھی ہارے ہوئے ہیں. تو ایسے لوگوں کو مسلط کیا گیا جو صرف اپنا انٹرسٹ دیکھ لیں. آج آپ دیکھیں نواز شریف نے ٹویٹ کیا ہے, ہمیں کسی بھی انسانی جان کے اس حادثے کے اندر جانے کے اوپر پوری پاکستان کو, ہر جو بھی بندہ سن رہا ہے دنیا میں اسے افسوس ہے, اور آج جو فلسطین میں بھی ہے. لیکن کیا ہی اچھا ہوتا جب پاکستان کی بھارت کے ساتھ جنگ تھی تو آپ اس وقت ٹویٹ کرتے مودی کے خلاف. آج بھی آپ مودی کا نام لکھ کر جو ہے وہ اپنی فیکٹریاں بچا رہے ہیں کہ آپ کے جو کاروبار ہیں, یہ ہمیں کہتے تھے کہ عمران خان جو ہے وہ ایجنٹ ہے. اب ایجنٹ کون ہے, کس کے انٹرسٹ ہیں, کس کا کاروبار ہے, وہ تو واضح نظر آ رہا ہے. تو بہرحال صوبے کی عوام کے اوپر بالکل یہ ہوگا, لیکن اس صوبے کی عوام کو بالکل پتہ ہے کہ یہ فارم 47 کی حکومت لگا رہی ہے. تحریک انصاف کی وہاں حکومت ہے, 2000 ارب سے زیادہ جو ہے ہم اس میں ڈسٹریبیوٹ کریں گے, اور اس میں 500 سے زیادہ اسکیمیں جو ہیں آپ کو نظر آئیں گی جو ہم لے کر آ رہے ہیں بجٹ, اور اس میں عوامی بجٹ ہوگا. یہاں تو یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ یہ دہشت گرد ایک لیلا بجٹ ہے جو کہ ایک لیلے نے پیش کیا ہے, جس کی کوئی اوقات نہیں ہے کہ وہ جو ہے وہ کوئی کریڈیبلٹی رکھتا ہو, کوئی اس کی بات کے اندر وزن ہو. پوری دنیا کے اندر اسے لیلے کے نام سے اب لوگ جانتے ہیں. آپ دیکھیں مقابلہ ویسے سخت ہے آپ کا, چلیں وفاق کا بجٹ تو علیحدہ ہوتا ہے, صوبوں میں آپ کا مقابلہ خاص طور پہ پنجاب مریم نواز سے ہے, علی امین گنڈا پور بامقابلہ مریم نواز سے. سندھ کو تو پنجاب والے بھی اپنے مقابلے میں نہیں لا رہے ہیں, تو آپ کو بجٹ ان سے زیادہ تگڑا پرو پیپل بجٹ دینا ہوگا.
دیکھیں ہمارا پہلے بھی بجٹ بہترین تھا، ہماری اس وقت بھی وہاں پر حکومت سرپلس کے اندر ہے، ہمارے جو قرضے تھے ان میں جو ہے وہ کمی آئی ہے، اور وہ ہم نے پورا فگر جو ہے وہ ایک اس کتاب کے اندر چھاپا ہے جہاں پر ہم نے اپنی پرفارمنس بتائی ہے کہ ہم نے کن کن سیکٹرز کے اندر کام کیا ہے، ہیلتھ کے اندر ہوا ہے، ایجوکیشن کے اندر ہوا ہے۔ یہاں پر تو جو پنجاب کے اندر اسکول تھے ان کو پرائیویٹائز کر کے آگے بیچنے کی طرف بڑھ رہے ہیں، اور مقصد ان کا یہ ہے کہ یہ اسکول جو ہیں جو یہاں پر عام بچے جو ہیں غریب بچے وہ تعلیم حاصل کرتے تھے، فری تعلیم حاصل کرتے تھے، وہ اسکول سارے، وہ کالجز سارے وہ بند ہوں، تاکہ جو بوجھ آ رہا ہے حکومت کے اوپر، یہ مفت کا بوجھ ہے، عوام کو تو یہ بوجھ سمجھتے ہیں نا، وہ ختم ہو۔ اسی طرح سے ہسپتالوں کا حساب ہے کہ ہسپتال بھی اسی طرح سے پرائیویٹائز کر کے تو انہیں بھی بند کر دیا جائے گا۔ تو آپ کے پی سے اور پنجاب سے کمپیریزن نہ کریں، وہاں عوام کی حکومت، علی امین ووٹوں سے آیا ہوا ہے، اور یہ جو ہیں یہ تو جو طریقہ کار کہتے تھے کہ ہمیں آتا ہے، سر جھکانے پڑتے ہیں، پاؤں جوڑنے پڑتے ہیں، اس طریقہ کار سے جو ہے یہ آئے ہیں، تو لہٰذا کوئی کمپیریزن ہی نہیں ہے، ادھر ٹک ٹاک بن رہی ہے، وہاں کام ہو رہا ہے۔ بہت سارے منصوبے پنجاب میں اس دفعہ جو لائے جا رہے ہیں اس بجٹ کے تحت، ان کے نام نواز شریف صاحب اور مریم نواز کے نام پہ رکھے جا رہے ہیں۔ 1 2 4 5 منصوبے نہیں ہیں، اس سے بہت زیادہ منصوبے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں بھی جو کیا عمران خان صاحب یا علی امین گنڈا پور کے نام پہ منصوبے ہوں گے؟ دیکھیں جو خیبر پختونخوا ہے نا جی، وہاں عمران خان کے نام سے ایک کالج کے اوپر نام لکھا گیا، یونیورسٹی تھی، کالج تھا، تو خان صاحب نے اندر سے ہدایت کی کہ یہ نہ رکھیے، تو محبت کے اندر ایک باہر ایک رکھتے ہیں، اور انہوں نے رکھا، تو خان صاحب نے کہا کہ ہم خود کی پذیرائی نہیں کرتے۔ عمران خان کے کتنے پروجیکٹ سے جتنے تھے، چاہے ہیلتھ کارڈ ہو، صحت کارڈ ہو، پناہ گاہیں ہو، کہیں پر آپ نے دیکھا کہ عمران خان پناہ گاہ بن گئی ہے، یا عمران خان ہیلتھ کارڈ بن گیا ہے، یا عمران خان کے نام سے کوئی پلانٹ بن گیا ہے۔ عمران خان جو ہے وہ اس کو نہیں چاہیے، وہ خود ایک برانڈ ہے، اور یہ احساس کمتری کا شکار ہیں کیونکہ انہیں لایا گیا ہے، تو لہٰذا یہ اس چیز سے خوش ہوتے ہیں کہ ان کا نام لکھا جائے۔ میرا خیال میں جیسے دفعہ 144 لگائی جاتی ہے نا، اور لوگوں کے گھروں میں گھستے ہیں اور وہاں جا کر کہتے ہیں کہ آپ گھر میں بھی نہ بیٹھیں، تو آگے سے لوگ کہتے ہیں جی کہ گھر کے اندر کیسے دفعہ 144 لگ سکتی ہے۔ تو اب جو پنجاب کی صورتحال ہے نا، ان کا کام صرف کیا ہے، خود نمائی، صرف اپنی خوش آمد، اور ان کا کام کے پی کے اندر کیا ہے، وہ تو کام کر کے بتاتے بھی نہیں ہیں، وہ تو یہ تو اربوں روپے اشتہارات کے اوپر لگا رہے ہیں نا، وہاں کام نظر آ رہے ہیں، یہاں پر صرف آپ کو اشتہار نظر آئیں گے جو عوام کے پیسے سے جو ہے وہ دیے جا رہے ہیں۔ بہت بہت شکریہ جناب نعیم حیدر پنجھوتا، پاکستان تحریک انصاف ہمارے ساتھ تھے۔ پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں، بریک کے بعد پیپلز پارٹی نون لیگ کے خلاف اور نون لیگ پیپلز پارٹی کے خلاف، بالخصوص اس بجٹ پر پیپلز پارٹی نون لیگ کے خلاف تحریک شروع کرنے کا اعلان کر چکی ہے۔ کس طرح پیپلز پارٹی اس بجٹ کو منظور کرے گی، بریک کے بعد۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ ایک طرف پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو لندن میں نون لیگ کے قائد میاں نواز شریف کو پھولوں کا تحفہ بھجوا رہے ہیں، تو دوسری طرف نون لیگی رہنما پیپلز پارٹی پر تنقید کے شعلے برسا رہے ہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا کہنا ہے کہ تکبر اور غرور سے بھرے وہ لوگ ہیں جو ایک صوبے یعنی سندھ میں مسلسل اقتدار میں ہیں اور ان کی کارکردگی زیرو ہے۔ انہوں نے کہا کہ سندھ میں بیٹھے متکبر لوگوں کو سندھ کے عوام کے حال پر رحم کھانا چاہیے۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے پیپلز پارٹی کے ایک اور سینئر رہنما چودھری منظور نے آج کہا کہ امیروں نے امیروں کا بجٹ بنایا جس میں عوام کے لیے کچھ نہیں۔ چودھری منظور نے کہا کہ حکومتی معاشی پالیسی کے خلاف ملک گیر احتجاج کریں گے۔ اسپیکر اور چیئرمین کو تنخواہوں میں اضافے کو مالی فحاشی کہا جا رہا ہے۔ کابینہ اراکین پارلیمنٹ سمیت تمام اشرافیہ کی تنخواہوں میں اضافہ مالی فحاشی ہے۔ یہاں دلچسپ بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ دونوں ہی اسپیکر قومی اسمبلی اور چیئرمین سینٹ کی تنخواہوں میں ہوش ربا اضافے کو مالی فحاشی قرار دے رہے ہیں، حالانکہ اسپیکر قومی اسمبلی نون لیگ کے ہیں جبکہ چیئرمین سینٹ کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہے۔ اب ایک نئی کہانی سامنے آئی ہے اور ذرائع سے یہ خبریں گردش کر رہی ہیں کہ چیئرمین سینٹ اور اسپیکر قومی اسمبلی نے اپنی تنخواہوں میں بھاری بھرکم اضافہ خود ہی کر لیا تھا۔ ادھر تحریک انصاف جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی فرینڈلی اپوزیشن پر کڑی تنقید کرتی رہی ہے، وہ بھی حکومتی پالیسیوں کے خلاف سڑکوں پر آنے کی تیاری کر رہی ہے۔ بعض تجزیہ کاروں کے مطابق پاکستان میں شدید غربت، مہنگائی، بے روزگاری، سیاسی گھٹن کی وجہ سے لاوا پک رہا ہے
जो अगर फट वन पेज का दावा करने वाली इत्तेहादी हुकूमत के लिए उसे रोकना मुमकिन ना होगा। सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी, सियासी तज्ज़िया-निगार जनाब मोहसिन बेग साहब। बहुत बहुत शुक्रिया बेग साहब आपके वक्त। बेग साहब, ये बजट आ रहा है, पीपल्स पार्टी का जो रवैया है, अब ये एक तरफ हुकूमत के साथ खड़ी है, हर कानून पास करवा रही है, हर तरमीम पास करवा रही है, पिछले 3 बजट पास करवा चुकी है, ये चौथा बजट है इसी पीडीएम का, और अब ये एहतजाज करने जा रही है। इसी को तो फिर वो नूरा कुश्ती कहा जाता है। जी बहुत शुक्रिया। आपके लिए ये भी खबर होनी चाहिए और सुनने वालों के लिए भी कि ये जो बजट है ये भी पीपल्स पार्टी मिलके ही पास करवाएगी और इंशाल्लाह आप वो देख रहे हैं थोड़े दिनों में। जहां तक बात आपने की इंट्रो में कि जी जो सेनेट और कौमी असम्बली के स्पीकर्स और जो सैलरीज हैं उनका जो इंक्रीज है, अब आप देखिए कि जो यूसुफ रजा गिलानी साहब के साहबजादे हैं पंजाब असम्बली में, उन्होंने भी असम्बली अराकीन की और सबकी तनख्वाहों के इजाफे का बिल उन्होंने पेश किया है। तो मकसद ये है कि मैं उस तरफ नहीं जाऊंगा कि ये फ्रेंडली अपोजिशन है या जिसको आप नूरा कुश्ती कहते हैं, लेकिन बेसिकली देखिए कि जो मुल्की हालात हैं आपके और जो प्रीवियसली जो आपकी फाइनेंशियल पोजीशन थी या जो माशी हालात और जो हमारे बिजनेस कम्युनिटी के जो हालात थे, उसमें मैं ये समझता हूँ कि आज के दिन में थोड़ी बेहतरी आई है और बिजनेस जो है वो उसका रिवाइवल थोड़ा सा नजर आ रहा है। खासकर रियल स्टेट के बिजनेस को आप देख लीजिए या स्मॉल बिजनेसमैनों को जो रिलीफ है या जो किसानों के ऊपर कोई टैक्स नहीं लगा, ज़राअत के ऊपर बेसिकली। तो मकसद ये है कि इतने गिवन सर्कमस्टांसेस में मेरे ख्याल में ऐसा ही बजट आ सकता था। नो डाउट कि इसमें वो रिलीफ जो कि डायरेक्टली गरीब लोगों के लिए हो वो नहीं है। अब आप देखिए कि उसमें आपने कहा जी जो कैश पेमेंट करेगा खासकर पेट्रोल के ऊपर, तो उसको 2 रुपये या 1 रुपये या 2 रुपये, तो नेचुरली मोटर बाइक वाले जो हैं या छोटे जो कंज्यूमर हैं उन बेचारों के पास तो क्रेडिट कार्ड नहीं होता, तो नेचुरली वो कैश ही पेमेंट करते हैं। क्या करते हैं, 100-200 का पेट्रोल डलवाते हैं, तो उनको हर्ट होगा। तो ये जो कुछ चीजें हैं जो कि मैं समझता हूँ कि इस वक्त भी हमारी जो गवर्नमेंट है उनको चाहिए कि थोड़ा सा रिलीफ जो लोअर मिडिल क्लास है, खासकर जो हमारी गुर्बत की लकीर से नीचे लोग हैं, उनके बेनिफिट के लिए जरूर सोचिए। और जो बिजनेस कम्युनिटी है, इंडस्ट्री है, उसके ऊपर इतना बर्डन ना डालें। अभी देखिए कि इंडस्ट्री टोटल कोलैप्स पे है और अनएम्प्लॉयमेंट अरूज पे है, बिकॉज सारी नौकरियां तो सरकार दे नहीं पाती। तो जो प्राइवेट सेक्टर में काम करने वाले लोग हैं इंडस्ट्रीज में, उनके बारे में सोचते हुए, अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में सोचते हुए आपको इंडस्ट्री का रिवाइवल हर सूरत करना है। और अगर इंडस्ट्री नहीं चलती तो ये अनएम्प्लॉयमेंट, जो कि मैं समझता हूँ सबसे बड़ा मसला है इस वक्त पाकिस्तान का, उसके ऊपर गौर करना चाहिए कि लोग देखें, आप थोड़ा सा रिलीफ दें और इंडस्ट्री को चलने दें तो हर घर में जो बेरोजगारी है उसका खात्मा हो सकता है। तो उसके ऊपर ध्यान देने की जरूरत है। बाकी अगर आप तनख्वाहें बढ़ा दें, बिलीव कीजिए कोई बड़ा इशू नहीं है किसी की सैलरी बढ़ जाना, एज लॉन्ग एज आप अपनी इनकम बढ़ाएं और लोगों को रोजगार दें। फिर आप बिल्कुल सही खर्च भी करें, आप अपनी तनख्वाहें भी बढ़ा लें, उस पर हमें कोई इतराज नहीं। बिल्कुल सही। लेकिन इतराज यह है कि आप जब लोगों को रोजगार नहीं मिलता, लोगों को गुर्बत की लकीर से आप ऊपर नहीं लाते, सोशल प्रोग्राम्स ऐसे होने चाहिए जहां पे आप, अभी आप देखें इस बजट में ना 2-4 चीजें बिलीव कीजिए मुझे बहुत पसंद आई हैं, जो मैं ये समझ, जैसे उन्होंने कहा एग्रीकल्चर रिसर्च और जो एग्री ग्रेजुएट लोग हैं उनको चाइना में नई टेक्नोलॉजी सीखने के लिए, वो बहुत अच्छा है, उसके लिए 400 अरब रखे। मैं समझता हूँ ज्यादा होने चाहिए। हमारे एग्रीकल्चर के जो लोग हैं जब तक वो टेक्निक्स नहीं सीखते, एक रेवोल्यूशन जो पाकिस्तान, मैं खुद क्योंकि अपनी फसल उगाता हूं तो मुझे पता है, मुझे तकलीफ है कि अगर हम कंपेयर करें दूसरे अपने नेबरिंग कंट्री से, उनकी जो पैदावार है और हमारी जो पैदावार, हम बहुत पीछे हैं। तो मकसद ये है कि ऐसे कामों में आपको पैसे खर्च करने चाहिए, फजूल किसी को बेनिफिट देना वो मैं समझता हूँ मुनासिब नहीं है। आपने सही कहा कि अगर आप अपनी तनख्वाहें बढ़ाएं और लोगों को रिलीफ मिले, तो आपने स्पीकर की 13 लाख कर दी है, आप वो 26 लाख भी कर देंगे तो किसी को प्रॉब्लम नहीं होगी। जब किसी के घर में तालीम, सेहत, बेहतर म्यार ज़िंदगी, सफ़र की सहूलियात, ये सब मिलेगा, ऐसे किसी को क्या तकलीफ होगी। अब ऐवान सदर के लिए इन्होंने बेग साहब 933 मिलियन रुपए रखे हैं, जो कि पिछले साल के मुकाबले में 9% इंक्रीज है।
پرائم منسٹر ہاؤس کے لیے پچھلے سال کی نسبت 17% زیادہ بجٹ رکھا ہے. اس سے کوئی فرق نہیں پڑ دے گا یہ 9% یا 17% سے, یہ پینی ہے 17,500 کے بجٹ پہ. لیکن کچھ جیسچرز ہوتے ہیں, جب 11 کروڑ لوگ غربت سے نیچے چلے جائیں تو پھر آپ کے چھوٹے چھوٹے جیسچرز بھی ان کو تکلیف دے سکتے ہیں یا ان کے ساتھ اپنائیت کا احساس دے سکتے ہیں. دیکھیے, میں جتنے بھی پارلیمان میں لوگ ہیں, پنجاب میں ہو یا جس بھی اسمبلی میں ہو, بھائی یہ کوئی غریب لوگ تو ہے نہیں, اور یہ سیلری پہ گزارا بھی نہیں کرتے. صحیح بات. یہ سیلری میٹر نہیں کرتی, بلیو کریں, کوئی میٹر نہیں کرتی. یہ شاید ان کے ایک دن کا خرچ بھی نہ ہو, آدھے دن کا خرچ ہو. تو آپ نے بہت اچھا کہا کہ گڈ جسچر. دیکھیں, میں پہلے دن سے یہ اس چیز پہ بلیو کرتا ہوں کہ ہمیں ٹیکس دینا چاہیے اور کنٹریبیوٹ. مجھے یاد ہے آج سے کوئی 7-8 سال پہلے میں کسی کی سپیچ لکھ رہا تھا, تو انہوں نے کہا جی پورے پاکستان میں 1% لوگ ٹیکس دیتے ہیں. 25 کروڑ کے ملک میں 1% ٹیکس تو ظلم ہے. یہ ملک نہیں چل سکتا, آپ کو ٹیکس دینا ہے. ابھی آپ دیکھیے کہ انہوں نے کہا 37 لاکھ لوگ ٹیکس نیٹ میں آئے, جس میں میجورٹی جو ہے گورنمنٹ اور پرائیویٹ سیکٹر کے سیلریز والے ہیں, جن کا تو بیچاروں کا آٹومیٹکلی کٹ جاتا ہے. تو اس پہ بھی آنا چاہیے پبلک. اور جو ہمارے یہ جو ٹریڈرز ہیں, شاپ کیپرز ہیں, یہ ٹیکس نہیں دیتے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم اگر سارے اپنی ذمہ داریاں پوری کریں, اور یہ جو ہمارے پارلیمان میں حکمران لوگ ہیں, ان کو تو بہت اچھا جسچر دکھانا چاہیے. ان کا سیلری سے کیا بنتا ہے یہ اللہ جانتا ہے. یہ تو ان کی سیلری ہونی نہیں چاہیے. یہ تو بہت ہی ایلیٹ قسم کے لوگ ہوتے ہیں, 20, 25, 30, 40 کروڑ روپے لگا کے الیکشن میں جیت کے آتے ہیں, جیسے بھی آتے ہیں. تو ان کو تو چاہیے کہ یہ کہیں کہ نہیں, یہ ہم سیلری لیتے ہی نہیں ہیں. اور ان کے لیے میں تقریباً سب دوستوں کو جانتا ہوں, تو مجھے پتا ہے یہ سیلری ان کے لیے کیا ویلیو رکھتی ہے. تو بات یہ ہے کہ جی آپ برائے تنقید ٹھیک ہے, اپوزیشن کا کام ہے. ہم نے 50 سال میں یہی دیکھا ہے کہ وہ ہر بجٹ پہ تنقید کرتے ہیں. اس بجٹ میں کچھ چیزیں بہت اچھی ہیں, کچھ چیزوں پہ غور کرنے کی ضرورت ہے, اور کچھ چیزوں کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. لیکن آپ کی بات پہ میں واپس آتا ہوں کہ آپ کو خود چاہیے. دیکھیں, آپ اگر یہ جسچر دیتے ہیں تو وہی عوام ہے جس سے آپ ووٹ لے کے آتے ہیں. وہی بھوکے ننگے لوگ ہیں جن کو آپ بریانی کی پلیٹ کھلوا کے اور جھوٹے وعدے اور دعوے کر کے آپ ان سے ووٹ لیتے ہیں. ان کا سوچنا آپ کا فرض ہے, تو یہ جسچر آپ کو دکھانا چاہیے. رائٹ. اب ذرا سیاسی صورتحال پر آ جائیں. بجٹ بھی گزر گیا, بجٹ کے اوپر ایک ریاکشن بھی آ رہا ہے. اپوزیشن ہر دور میں آپ کو پتہ ہے وہ تو حکومت کے بجٹ کو مسترد ہی کرتی ہے, چاہے یہ ہو یا چاہے ماضی کی اپوزیشن ہو. اس بجٹ میں جو کہ بہت کچھ ایسا ہے جس پہ ایک اس وقت ایک گرما گرمی ہو چکی ہے. یہ اپوزیشن کے پاس سیاست کا ایک ٹول بن جائے گا, اپوزیشن اس کے اوپر سیاست کرے گی. عمران خان ویسے ہی کال دے چکے ہیں تحریک چلانے کی. اپوزیشن کا کچھ آپ کو لگ رہا ہے اگلے چند دنوں میں یہ باہر نکلیں گے؟ امیر عباس صاحب, میرا نہیں خیال اس وقت کوئی بھی پبلک جو ہے وہ کسی بھی تحریک کا حصہ بنے گی. پبلک جو ہے وہ چاہتی ہے کہ ہمارے ہاں کوئی سٹیبلٹی ہو, کوئی کاروبار آگے چلے, اور حکومت اس وقت میرے خیال میں اس موڈ میں ہے کہ وہ شاید انڈسٹری کا ریوائول اور ان چیزوں کی طرف آئے. اپوزیشن برائے اپوزیشن کرنا اور ملک کے حالات دیکھتے ہوئے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن تو اس وقت ایک ہی پارٹی ہے, باقی تو سب برائے نام ہے, اور کچھ جو اس بجٹ پہ تنقید کر رہے ہیں وہ خود گورنمنٹ میں شامل ہیں, اور وہ اسی لیے شامل ہوئے تھے, اسی لیے ان کو آئینی عہدے بھی ملے تھے کہ وہ گورنمنٹ کے ساتھ کھڑے رہیں گے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ 1-2 بجٹ جو ہیں یہ تھوڑے سے ٹف ہوں گے, لیکن ہم ایک پازیٹیو ڈائریکشن میں ضرور جا رہے ہیں. اس کے آپ جتنے انٹرنیشنل مانیٹرنگ کی رپورٹ دیکھ لیجئے وہ پازیٹیو ہے. نیچرلی ایک دن میں حالات بہتر نہیں ہوتے, نیچرلی ایک دن میں ریلیف ڈاؤن دا لائن غریب لوگوں کو نہیں مل سکتا, لیکن آپ کہیں سے سٹارٹ ضرور کرتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر انہوں نے احتجاج اس مہنگائی کے خلاف کرنا ہے یا اس بجٹ کے خلاف کرنا ہے, یا ان کا ایک خاص مقصد ہے کہ اپنے رہنما کو رہا کرایا جائے, تو امیر عباس صاحب کچھ نہیں ہوگا.
उनको सब्र करना पड़ेगा। उनकी सिर्फ दाद रसी कोर्ट्स के जरिए हो सकती है, सड़कों पर नहीं हो सकती। वो पहले भी निकल के देख चुके हैं। अवाम में इतनी सकत नहीं रहेगी बेचारों में कि वो एहतजाज करें या घर चलाएं या क्या करें। बहुत बुरे हालात हैं आम लोगों के घरों में, बच्चे नहीं पढ़ा पा रहे, चीजें नहीं कर पा रहे। तो उस तरफ देखना है। अगर एक आध बजट अगर मुश्किल है तो मैं समझता हूँ, मैं उसमें शामिल हूँ, मुझे पता है बजट मुश्किल है, लेकिन हमने कहीं से स्टार्ट करना है। सही। और ये मुल्क आगे जाके बेहतर हो सकता है। अगर बिलीव किए, मेरा पहले दिन से कहता हूँ कि अगर हमें कोई अच्छा इकोनॉमिस्ट मिल जाए तो अमीर अब्बास साहब, ये मुल्क 3-4 साल में खुदा जानता है बहुत बेहतर हो। बिल्कुल, इसमें तो कोई शक नहीं है। मामला तो 3-4 साल का ही है पोटेंशियल की वजह से। यानी अगर पोटेंशियल इतना है कि 3-4 साल में कोई उठाना चाहे तो उठा सकता है। आखिर में फरमा दें कि इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान में या पीटीआई में बदकिस्मती ये है कि हमारे यहाँ बैंकर्स आके बैठ जाते हैं। इकोनॉमिस्ट हमारी कौम ने कोई पैदा नहीं किया, और कोई पैदा किया तो उस बेचारे की रीच नहीं होती। और जो हमारी ब्यूरोक्रेसी है वो इतनी नेगेटिव है कि आप सोच नहीं सकते। वो बिजनेसमैनों को, इंडस्ट्रियलिस्ट को चोर समझते हैं। हालांकि गवर्नमेंट जो है किसी भी इंडस्ट्री में, किसी भी बिजनेसमैन में 35% टैक्स की सूरत में पार्टनर है। अगर कारोबार चलेगा तो आपका भी 35% बढ़ेगा। बिल्कुल सही बात, बिल्कुल सही बात। आप बिजनेसमैन से नफरत करेंगे तो कारोबार कहाँ से होगा और वेल्थ सर्कुलेशन कहाँ से होगी। आखिर में सिर्फ ये फरमा दें कि इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान में चीजें बेहतर हो रही हैं आगे या नहीं होंगी? टू बी ऑनेस्ट, मैं समझता हूं कि नहीं हो रही और ना होने के चांसेस हैं। क्योंकि ये जो नेगेटिव प्रोपेगेंडा और जो जुबानी बयानात हैं ये हर्ट करते हैं। और दूसरी बात, मैं अमीर अब्बास साहब आपको बताऊं कि इनका लीडर है उसकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है। कोई बंदा इस वक्त पाकिस्तान या आउटसाइड पाकिस्तान उसकी गारंटी नहीं दे सकता कि वो आने वाले दिनों में क्या बिहेव करेगा। तो ऐसे सूरत में कोई नेगोशिएशंस नहीं हो सकती जब आपका एतबार ना हो। आप भी बड़े उनके अच्छे करीबी दोस्त रहे हैं, आप उनके दोस्तों को भी जानते हैं। कोई ऐसा दुनिया में कोई बंदा तो होगा जो कहेगा कि हाँ मैं इमरान खान की गारंटी दे सकता हूं। अमीर अब्बास साहब, मुझे उनके एक दोस्त का नाम बता दें जो उनका दोस्त रहा मेरे समेत। उनके साथ उन्होंने क्या किया। उस शख्स का कोई पुराना दोस्त नहीं है। ये क्रेडिबिलिटी का एक मयार होता है कि उसका फलां शख्स दोस्त है। ये एक नाम बता दे, या ये जो मौजूदा लाट है इसमें से एक नाम बता दे। अच्छा, जितनी खवातीन से शादी की उनका हाल जरा देख लीजिए, ठीक है। इस शख्स की क्रेडिबिलिटी नहीं है, तो जिसकी क्रेडिबिलिटी ना उसकी गारंटी कौन दे सकता है। तो यही हालात है जिस वजह से जेल बैठे हुए हैं। वरना पाकिस्तान में बहुत से ऐसे लोग हैं, मैं अपनी बात नहीं करता, मैं चंद दिनों में बात करवाता, मामला को सेट करवाता, लेकिन इस शख्स की गारंटी कौन दे सकता है मुझे आप बताएं। राइट, बेग साहब का फरमाना है कि बहुत से लोग हैं पाकिस्तान में ऐसे जो मामलात को बेहतर कर सकते हैं, लेकिन इमरान खान साहब की गारंटी देना उनके लिए मुश्किल होगा। बहुत बहुत शुक्रिया। मोहसिन बेग साहब हमारे साथ थे। प्रोग्राम में एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। इस वक्त सूरत हाल मशरिक़ वस्ता में इंतहाई तशवीशनाक है। किसी भी वक्त इसराइल की जानिब से ईरान पर हमले की घंटी बज सकती है। ब्रेक के बाद खुश आमदेद। जिस तरह किसी जंगली जानवर के मुंह खून लग जाए तो वो इंसानी आबादियों में घुसकर तबाही बर्पा करता है और लोगों पर हमलावर हो जाता है। इसी तरह गजा में मासूम फलस्तीनियों की नस्ल कुशी करने वाले नेतन्याहू के मुंह को भी खून लग गया और वो किसी खूनख्वार भेड़िए की तरह मुसलमान मुल्कों पर हमलावर है। अमरीकी मीडिया ने अपनी एक रिपोर्ट में दावा किया कि इसराइल किसी भी वक्त ईरान पर हमला कर सकता है और इसराइल ने ईरान पर हमले की पेशगी इत्तला अमरीका को भी कर दी है। इसराइली हुकाम ने अमरीका को बताया है कि इसराइल ईरान में ऑपरेशन के लिए पूरी तरह तैयार है। अमरीकी मीडिया के मुताबिक ईरान इसराइली हमले के रद्दअमल में मुमकिना तौर पर इराक में मौजूद अमरीकी साइट्स पर हमला कर सकता है, जिसके बायस अमरीका ने मशरिक़ वस्ता में मौजूद अपने कुछ शहरियों को फौरी वहां से निकलने की हिदायत की है। इसके अलावा अमरीकी महकमा दिफा पेंटागन ने फौजी खानदानों के अहलखाना को रज़ाकाराना तौर पर मशरिक़ वस्ता छोड़ने का इख्तियार दे दिया है। गुज़श्ता रोज़ अमरीकी वज़ीर दिफा ने भी मशरिक़ वस्ता से अपने गैर सिफारती हमले के रज़ाकाराना इनखला की मंजूरी दे दी है।
عالمی خبر رساں ادارے الجزیرہ کے مطابق انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کے سربراہ نے خبردار کیا ہے کہ اگر اسرائیل نے ایران پر حملہ کیا تو ایران جوہری ہتھیاروں کے حصول پر مجبور ہو جائے گا اور اس حوالے سے عالمی سفارتکاری کو بھی دھچکا پہنچے گا۔ دوسری طرف یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ نیتن یاہو کے جنگی عزائم کو تقویت دینے کے لیے عالمی ادارے بھی اسرائیل اور امریکہ کے دباؤ میں ہیں۔ ایک ایرانی اہلکار نے امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کو بتایا کہ ایران کے سینئر فوجی اور حکومتی عہدیداروں کے پاس ملک کی جوہری تنصیبات پر اسرائیلی حملے کا جواب دینے کے لیے ایک ٹھوس منصوبہ ہے۔ ایرانی اہلکار کا کہنا ہے کہ ایران اسرائیلی حملے کا بالکل اسی طرح جواب دے گا جس طرح اس نے اکتوبر 2024 میں اسرائیل پر 200 سے زیادہ بیلسٹک میزائل داغے تھے، جس کے نتیجے میں پوری اسرائیلی آبادی کو پناہ گاہوں میں چھپنا پڑا تھا۔ دوسری ایرانی قیادت نے اسرائیل کی دھمکی پر اسے سخت جواب دیا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ایران کی سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل نے خبردار کیا ہے کہ اس کی جوہری تنصیبات پر کسی بھی قسم کے اسرائیلی حملے کی صورت میں فوری اور متناسب جوابی کارروائی کی جائے گی۔ کونسل نے کہا کہ حالیہ انٹیلیجنس کامیابیوں نے ایران کی دشمن کی اشتعال انگیزیوں سے نمٹنے کی صلاحیت میں اضافہ کیا ہے۔ یاد رہے کہ گزشتہ دنوں ایران کے سرکاری ٹیلی ویژن نے یہ خبر نشر کی تھی کہ ایران نے ایک بڑی انٹیلیجنس اسٹرائک کے ذریعے اسرائیل کی حساس جوہری دستاویزات حاصل کر لی ہیں، جن میں اسرائیل کے جوہری منصوبوں اور تنصیبات سے متعلق ہزاروں دستاویزات بھی شامل ہیں۔ ایرانی میڈیا کے مطابق ایرانی انٹیلیجنس وزیر نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ہم نے جو دستاویزات صہیونی حکومت سے حاصل کی ہیں وہ اس کے جوہری پروگرام سے متعلق ہیں اور ان میں امریکہ، یورپ اور دیگر ممالک کے بارے میں بھی بہت قیمتی معلومات ہیں۔ یہ خبریں ایک ایسے وقت میں سامنے آئی ہیں جب ایران کے جوہری پروگرام پر تہران اور واشنگٹن کے حالیہ مذاکرات تعطل کا شکار ہیں۔ ایرانی وزیر دفاع جنرل عزیز ناصر زادہ نے کہا کہ انہیں اب بھی امید ہے کہ امریکہ کے ساتھ مذاکرات کامیاب ہوں گے۔ تاہم انہوں نے کہا کہ تہران کسی بھی جارحیت کا جواب دینے کے لیے تیار ہے۔ اگر ہم پر تنازع مسلط کیا گیا تو یقیناً مخالف کا جانی نقصان ہم سے زیادہ ہوگا، اور ایسی صورت میں امریکہ کو خطے سے نکل جانا چاہیے کیونکہ اس کے تمام اڈے ہماری پہنچ میں ہیں۔ ہم ان تک رسائی رکھتے ہیں اور ہم میزبان ممالک میں ان سب کو بلا جھجک نشانہ بنائیں گے۔ اہم بات یہ ہے کہ ایران اور امریکہ اس وقت یورینیم افزودگی کے معاملے پر شدید سفارتی کشیدگی کا شکار ہیں۔ ایران اور امریکہ اپریل سے اب تک 5 بار مذاکرات کر چکے، تاہم ایک نیا معاہدہ کیا جا سکے لیکن وہ نہیں ہو سکا۔ اب امریکہ اور ایران کے جوہری مذاکرات کا اتوار کو مسقط میں متوقع ہے۔ تاہم اس سے قبل ہی نیتن یاہو کی جنونی حکومت ایران پر حملے کی دھمکیاں دے رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ مشرق وسطیٰ میں حالات کیا رخ اختیار کرتے ہیں۔ آئندہ چند گھنٹے اس سلسلے میں انتہائی اہم بتائے جا رہے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوگی پیر کو۔ دیکھتے رہیے گا جمہوریت۔